بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو آج کے لیے بہت بہت سوری آپ سے معذرت چاہتا ہوں, سوری کرتا ہوں کہ آج جو ہے ویڈیو نہیں بن پائے گی. آج ذرا طبیعت بہت شدید خراب ہے, ڈاکٹر پہ جا رہا ہوں دوائی کے لیے, تو میں نے سوچا آپ لوگوں کو بتا دوں. اور یہ صفائی کی تھی کل ان کی, سارے پنجروں کی اور جگہ کی دیکھیں, آپ کو صاف نظر آ رہا ہوگا. تو آج وارننگ بھی ملی ہے بیگم کی طرف سے, وہ کہہ رہی ہے جی کہ آج گن نہیں ڈلنا چاہیے, ایک دن تو آپ صاف رہنے دیں. تو میری اپنی طبیعت بھی بڑی شدید خراب ہے, تو انشاءاللہ کل ویڈیو بنائیں گے پراپر. تو آج کے لیے آپ سے معذرت چاہتا ہوں, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کل کی ویڈیو میں. اللہ حافظ.